روشنی نہیں آئے گی, رکھ دیا جائے تو فضائل بڑھ نہیں جائیں گے, اس لیے کہ علی کو خیبر کی ضرورت نہیں ہے مگر خیبر کو علی کی ضرورت ہے. سلامات پڑھے نا محمد والے محمد پر. اتنی آہستہ سے میرے مولا کا نام نہیں لیا جاتا. جناب مختار نے ایک شخص کو قید کیا اور قید کرنے کے بعد اس سے کہا, یہ بتا کربلا میں کون سا تو نے ستم کیا کہ جس سے تیرا کلیجہ کانپ گیا؟ اب میری طرف دیکھنا خدا کے لیے, کون سا ظلم کیا جس سے تیرا کلیجہ کانپ گیا؟ وہ کہتا, مختار اکبر کے سینے میں برچی دیکھی, میرا دل نہیں کانپا. مختار حسین کے گلے پر خنجر دیکھا, میرا دل نہیں کانپا. مختار سے جاگ کا بستر کھینچا, میرا دل نہیں کانپا. لیکن مختار ایک موقع ایسا آیا کہ میرا دل کانپ گیا. مختار نے کہا, جلدی بتاؤ. وہ کہتا, مختار نہ. مختار یہ تیرے دربار میں جتنے بیٹھے ہیں نا, یہ سب عزادار ہیں. مجھے ڈر ہے کہ کوئی عزادار یہ صدمہ سن کے, یہ روایت سن کے مر نہ جائے. مختار نے کہا, نہیں, تجھے ان عزاداروں کے سامنے بتانا پڑے گا. وہ کہتا, مختار نہ پوچھ. مختار نے کہا, سائن کو کوڑے لگاؤ, تازیانے مارو. وہ کہتا, مختار بتاتا ہوں. مختار کلیجے پہ ہاتھ رکھ. مختار نے کلیجے پہ ہاتھ رکھا. وہ کہتا, مختار دل کو سنبھال. مختار نے دل کو سنبھالا. وہ کہتا, مختار جب شام غریبہ آئی میں خیمے چلا رہا تھا, خیمے چلاتے چلاتے ایک خیمے میں پہنچا. میں نے وہاں ایک خاتون کو دیکھا جو اپنے ہاتھ میں, جو اپنے سینے سے ایک پوچی لگائے ہوئے تھی. ہائے ہائے ربا, جو اپنے سینے سے ایک پوچی لگائے ہوئے تھی. وہ کہتا, مختار ہائے ہائے ربا, سینے سے بوٹلی لگائے ہوئے تھی. مختار میں یہ سمجھا اس میں دن ہو دیار ہوں گے, مختار میں یہ سمجھا اس میں زیورات ہوں گے. اے مختار, میں نے اس بی بی سے کہا, لا یہ پوٹلی مجھے دے دے. مختار اس نے انکار کیا. مختار میں نے اصرار کیا, اے مختار ایک مرتبہ ایک تازیانہ میں نے اس بی بی کو مارا, وہ بی بی زمین پر گری. اب جو میں نے وہ پوٹلی کھول کے دیکھی تو چلے ہوئے جھولے کی لکڑیا, ارے ماں روتی رہ گئی, ارے میرے بچے تیرا جھولا, ارے تیرا جھولا, ازار تیرا جھولا, تیرا جھولا, تیرا جھولا بھی چھیلا.
तेरे मां।